أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده وجل في سلطانه وعظم في أركانه مجيدا لم يزل محمودا لا يزال باري المسموكات داعي المدعوات جبار الأرضين والسماوات سبوح قدوس رب الملائكة والروح والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صلوات الله. مجھے افسوس ہے کہ رات سے پھر مجھے انجائنا کی تکلیف شروع ہو چکی اور میرے دل میں شدید درد ہے. یہ سوچ کر کہ بہرحال اس فریضے کو ادا کرنا ہے میں نے اپنے معالج سے اجازت لی کہ کچھ دیر کے لیے میں یہاں حاضر ہو جاؤں. غالب ذمہ داری ہے اس کو پورا کرنا ہی ہے اور خصوصاً کل سے کام کی اہمیت اور زیادہ ہو جاتی ہے. کل مسلمان یوم بدر منا رہے ہیں. اس یوم بدر کا ہم سے بھی کچھ تعلق ہے. کچھ ہم کو بھی گفتگو کرنی ہوگی. پھر 18, 19, 20 کو میرے لیے بڑا ہی حیران کن مسئلہ میری دوسری تقریر کا ہے. میں حسب عادت یہاں مجلس میں رہوں گا. تقریر ہوگی 8 سے 9 تک. اس کے بعد 10:30 سے 11:30 تک میں عزا خانہ زہرا میں تینوں دن تقریریں کروں گا. یہ شہادت کی مجلسیں ہیں. اور پھر اس کے بعد 21 کی صبح کو
اہم ترین مجلس ہے وہ تراب مسجد میں، توفیقات الہی کا طالب ہوں، عین وقت پر علالت نے مجھے مجبور کر رکھا ہے، آج دن بھر میں اس قابل نہیں تھا کہ میں ٹیلی فون بھی ریسیو کر سکتا، مگر ابھی شام کو کچھ دیر پہلے مسلسل ٹیلی فون باہر سے آنے لگے کہ ٹیلی ویژن پر ایک مذاکرہ ہو رہا ہے اور اس مذاکرے میں ڈاکٹر فضل الرحمان نے حزب توقع عدل الہی پر گفتگو کی ہے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کی کہ عدل صرف انہی لوگوں کا عقیدہ ہے جو مسلمانوں میں تناسخ کے قائل ہیں، اور عدل سے بہتر تو فضل ہے، عدل سے بہتر تو فضل ہے، اور ظاہر ہے کہ جہنم میں کوئی ہمیشہ کے لیے تو نہیں رہے گا، کچھ دنوں کے لیے بھیجیں گے پھر ہٹا لیں گے، تو بہرحال یہ شب ہفدہوں میں رمضان اول تو نہیں معلوم اس مذاکرے کی کیا ضرورت تھی، اور اگر تھی بھی تو ڈاکٹر فضل الرحمان اور پھر وہاں کچھ اور بھی لوگ تھے کہ جن کی ذمہ داریاں تھیں کہ وہ گفتگو کرتے اور اپنے عقائد کو واضح کرتے، ظاہر ہے جو ہمارے خیال کی نمائندگی کر رہے تھے ان کا تو فریضہ تھا کہ وہ بتلاتے کہ یہ فکر صحیح نہیں ہے۔ میرے سلسلے کلام میں آج اس فکر کے لیے کوئی موقع نہیں ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مفصل اور مبسوط بحث جائے گی، اس لیے کہ یہ ایک بنیادی عقیدہ ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں نا کہ جو صرف توحید و نبوت و قیامت کو مانے وہ نہ توحید کے اطلاق کو مانتے ہیں نہ رسالت کے اطلاق کو مانتے ہیں، اگر توحید کا اپلیکیشن سمجھ میں آئے تو عدل سمجھ میں آئے، اگر رسالت کا اپلیکیشن سمجھ میں آئے تو امامت سمجھ میں آئے، تو توحید نبوت قیامت پہ رکنے والے عدل سے آشنا نہیں ہیں، اور ہماری حد تک ممکن ہے شاید 21ویں رمضان کی صبح کی مجلس میں اس سلسلے میں کچھ عرض کروں، مگر بقید حیات، بشرط توفیقات الہی اور بشرط صحت، اب کے میں نے یہ طے کیا ہے کہ ایک آخری مرتبہ، ظاہر ہے اس کے بعد شاید پھر مجھے اس کی اجازت ہی نہ ملے، اگر اس سال محرم میں موقع ملے تو نشتر پارک میں یہ عنوان ہونا چاہیے، توحید و شرک، تاکہ معلوم ہو کہ مسلمان موحد کہاں تک رہ گیا ہے، مسلمان موحد کہاں تک رہ گیا ہے، پہلے اسی بحث کو اٹھانا چاہیے بجائے اس کے درمیان سے عدل پہ بحث کریں، توحید سے بحث کو شروع کرنا چاہیے۔ تو توحید و شرک اس لیے لازم ہے کہ دنیا توحید کو کیا سمجھتی ہے، توحید کی تعریف کیا ہے، شرک کو کیا سمجھتی ہے، شرک کی کیا تعریف ہے، شرک کے حدود کیا ہیں۔ میں خیال ہے کہ 10 مجلسیں بڑی آسانی سے اس پر ہو سکتی ہیں، اور یوں تو ساری زندگی توحید کا تذکرہ ہو تو جب بھی کافی نہیں ہے زندگی، لیکن کچھ دیر کے لیے ایک خاص تاریخ غم میں عدل پہ گفتگو کرنا، برحال کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم جلد بازی سے کام لیں، الذی یستعجل بالانتقام من یقاف الفوت
انتقام میں جلدی وہ کرتا ہے جس کو وقت کے نکل جانے کا ڈر ہو. اس لیے ظاہر ہے کہ یہ فضل الرحمان صاحب اگر نبی رہیں تو ان کے عقیدے والے تو جیتے رہیں گے. ان کو سمجھانا ہے کہ یہ غلطی ہے. تو میں معذرت خواہ ہوں ان تمام عزیزوں سے جنہوں نے مسلسل مجھے ٹیلی فون کیے ابھی باوجود میری علالت کے کہ آپ اس پر گفتگو کریں. ظاہر ہے کہ اب وقت نہیں ہے اور سلسلہ کلام میرا نہ آج اجازت دیتا ہے نہ کل اجازت دیتا ہے نہ یہ شہادت کی راتیں اجازت دیتی ہیں کہ اپنے آپ کو مقید کیا جائے تفسیر سے ہٹ کے کسی خاص موضوع پر. مگر یہ یاد رکھیے کہ موضوع ہے دلچسپ, موضوع ہے دلچسپ کہ خدا کو عدل نہیں چاہیے فضل چاہیے. اب وہ ان حضرات سے کیسے پوچھا جائے کہ قرآن مجید میں فضل کہاں کہاں استعمال ہوا ہے, فضل کی تعریف قرآن نے کیا کی ہے, فضل کے حدود کیا ہیں. آپ اس فضل میں کس کس کو چھپانا چاہتے ہیں؟ عدل سے بچا کر فضل میں چھپانا کس کو چاہتے ہیں؟ بہرحال میری تقریر کے اہم منازل سے میں متصل ہو گیا. ارشاد ہوتا ہے سورہ بنی اسرائیل میں اللہ نے فیصلہ کیا ہے کہ سوا اس کے کسی کی پرستش نہ کی جائے اور ماں باپ سے نیکی کی جائے, ماں باپ سے نیکی کی جائے. وبالوالدین احسانا, ماں باپ سے نیکی کی جائے. اس سلسلے میں چند باتیں آج قابل ذکر ہیں. علماء عامہ نے کوئی 17 حدیثوں میں ایک عجیب حدیث کو نقل کیا ہے. اس میں جابر ابن عبداللہ ہیں, انصاری ہیں, ابن عباس ہیں, مجاہد ہیں, اور نافع سے یہ حدیث آئی ہے کہ پیغمبر نے ارشاد فرمایا حق علی علی هذه الامه کا حق والد علی ولده. علی کا حق اس امت پر ایسا ہے جیسے باپ کا حق بیٹے پر ہے. اب اگر امت علی سے منہ موڑے تو باپ بیٹے کو آگ بھی کر سکتا ہے. آپ نے دیکھا یہ ایک حدیث ہے, اس کو کئی طریقوں سے عامہ و خاصہ کے کئی طریقوں سے آیا کہ علی کا حق اس امت پر یہ ہے. ایک تو یہ حدیث میں چاہتا تھا کہ آپ تک پہنچے. دوسری اہم ترین حدیث یہ ہے کہ علالت کے عالم میں سرکار دو عالم نے علی کو اپنے نزدیک بلایا اور کہا علی جلدی جاؤ مدینہ کی مسجد میں اور مقبر پر جاؤ جہاں سے اذان دی جاتی ہے, وہاں سے یہ آواز دو, یہ آواز دو کہ جو اپنے باپ کا حق ادا نہ کرے اس پہ لعنت, جو اپنے مولا سے بھاگے مالک سے بھاگے اس پہ لعنت, اور جو مزدور کو مزدوری نہ دے اس پہ لعنت. امیر المومنین گئے اور جا کے آپ نے یہ جملوں کا اعلان کیا اس واسطے کہ ہمیشہ یاد رکھیے وہ سورہ برات میں ذکر اذان ہو یا کوئی ایسے اعلان حق کا موقع, وہاں ضرورت اسی کی ہوتی ہے جو بدر و حنین کا فاتح ہو. تو امیر المومنین گئے جا کے اعلان کیا, آپ کے حدیث کی کتاب میں لکھا ہوا ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ یا علی بڑا بلیغ کلام تھا مگر کلام غیر مفسر تھا, سین پہ زبر, مفسر
کلام غیر مفسر تھا، یعنی یہ کلام سمجھ میں نہیں آ سکا کہ اس کا مطلب کیا ہے. امیر المومنین چپ ہو گئے اس بات پہ کہ امیر المومنین کی تکلیف جو تھی وہ یہی تھی کہ اعلان کیا جائے. افہام و تفہیم کی علی کو تکلیف نہیں دی گئی تھی، علی واپس آئے، رسول نے پوچھا اعلان کیا، کہا اعلان کیا، کہا کسی نے پوچھا، کہاں پوچھا، اور یہ پوچھا کہ کلام غیر مفسر تھا، کہا پھر واپس جاؤ، جاؤ اور جا کے کہو کہ وہ جو میں نے کہا تھا کہ جو اپنے باپ کا حق نہ مانے، اعلان کرو کہ میں باپ ہوں، یعنی تم اعلان کرو کہ تم باپ، اور وہ جو کہا کہ جو اپنے مالک سے بھاگے، تم اعلان کرو میں مولا ہوں، اور یہ جو اعلان کیا کہ جو مزدور کو مزدوری نہ دے، کہو کہ میں اجر مانگ رہا ہوں، اجر مانگ رہا ہوں. تو اب آپ نے دیکھا کہ توحید کے ذکر کے بعد ہی والدین کا تذکرہ کر کے معصومین نے اس تنزیل کی جو تاویل کی ہے تو اس میں آل محمد کا تذکرہ کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ حق علی علی هذه الامه کحق والد علی ولده، والد کا جو حق ہے ولد پر. اور ظاہر ہے کہ اس میں عقیدے کی گرم بازاری نہ ڈھونڈیے، اور یہ نہ پوچھئے کہ کیا اس میں کسی اور پر کوئی ضرب ہے، کوئی چوٹ ہے، بالکل نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اسلام کی تاسیس میں، اسلام کی بقا میں، اسلام کی بنیاد میں، اسلام کو آگے بڑھانے میں جو خدمتیں علی کی ہیں، ان خدمتوں تک کوئی نہیں پہنچ سکتا، کوئی نہیں پہنچ سکتا. اسی مقام پہ ایک دن انتہائی افسوس کے عالم میں ارشاد فرماتے ہیں، ہیہات افسوس ہے، قد یقرن لی من لم یسع بقدمی، میرے نام کے ساتھ اس کا نام لیا جا رہا ہے جو رہے حق میں میرے ساتھ ایک قدم نہ چل سکا، میرے نام کے ساتھ اس کا نام لیا جا رہا ہے، اس کو قرینہ بنایا جا رہا ہے جو رہے حق میں میرے ساتھ ایک گام نہ چل سکا. تو یہ منزل فکر اتنی بلند ہے کہ جہاں مقابل، توازن، نسبت، یہ کوئی چیز زیر بحث نہیں ہے. تنہا علی کو اس بلندی پہ پائیے گا کہ جہاں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مؤسس ہے، بانی ہے، بنا حق رکھنے والا ہے، اس لیے اس کا احسان ہے اس امت پر اور قیامت تک احسان رہے گا. تو اس احسان کا صلہ، اس احسان کا صلہ یہ ہے کہ جیسا میری تقریروں میں ہو چکا کہ جب فرعون کی مدد کرنے کے لیے جادوگر بلوائے گئے تو جادوگروں نے آ کے پوچھا کہ ہمارے لیے کوئی اجر ہے اگر ہم آپ کو کامیاب کر دیں، اذن انکم لمن المقربین، تم میرے مقرب ہو جاؤ گے، تم میرے مقرب ہو جاؤ گے، تم کو قرب ملے گا، دربار میں نزدیک کی جگہ ملے گی، اس لیے کہ تم نے میری مدافعت کی. تو اس طرح سے پادشاہ وقت کی جو مدافعت کرے اس کو مقربین میں گنا جاتا ہے، اور ذات حق کے پیغام کی اگر کوئی حفاظت کرے تو کیا ایسے بندے کو مقرب نہیں کہا جائے گا؟ کیا ایسے بندے کو قرب کمال نہیں ملے گا؟ اسی واسطے یہ آیت جو میں ابھی تلاوت کر رہا تھا کہ ماں باپ کا حق مانو، ماں باپ کا احسان مانو، اگر وہ بوڑھے ہو جائیں تو ان کو نہ جھڑکو، ان کو اف نہ کرو، اور اگر اف سے بھی کوئی کم لفظ ہوتا تو شاید وہ بھی قابل ذکر ہو جاتا. یہ معصوم کی کا ارشاد ہے
کہ اتنی احتیاط کی ذات واجب نے تو یہ نہ کہو, اور اس کے بعد ہی کہا واتِ ذل قربا حق ہو, اور قرابت داروں کو ان کا حق دو. آپ نے دیکھا واتِ ذل قربا حق ہو, ذل قربا کا تذکرہ کس منزل پر آیا, توحید, ذکر والدین, اور پھر اس کے بعد ذل قربا. یہ بنی اسرائیل کی وہ آیت ہے کہ جس کے متعلق مفسرین نے لکھا کہ بنی اسرائیل سورہ مکی ہے مگر آٹھ آیتیں مدنی ہیں, اور ان آٹھ آیتوں میں سے یہ ایک آیت ہے واتِ ذل قربا حقہو, کہ قرابت داروں کو ان کا حق دیا جائے. تو مفسرین لکھتے ہیں جب یہ آیت آئی تو رسول بے چین ہو گئے اور ایک مرتبہ کہا ذرا فاطمہ کو تو بلاؤ. فاطمہ آئیں تو کہا دیکھو آیت آ گئی ہے, اب مجھے حکم مل گیا, یہ مال فے ہے بیٹی, یہ فدق تمہارا ہے. یہ بنی اسرائیل کی اس آیت کے بعد کہا یہ کسی کا حق نہیں ہے, اور کسی نے حملہ کر کے اس فدق کو نہیں لیا ہے, لشکر والوں کی کوششوں کا نتیجہ نہیں ہے بلکہ یہودیوں نے لا کے نظر دیا تھا, اور اس واسطے یہ فے کا مال ہے, رسول کا مال ہے, میری ملکیت ہے, اور میں تم کو دے رہا ہوں, اور حکم کی بنا پہ دے رہا ہوں واتِ ذل قربا حق ہوں. اور اسی آیت پر مسلسل تاریخ کے دھارے پر 10 مرتبہ بحث ہوئی ہے, یعنی جب کسی بادشاہ نے چھینا ہے تو یہ بحث ہوئی واتِ ذل قربا حق ہوں, جب کسی حاکم نے واپس کیا ہے تو پھر زائد تو بحث ہوئی واتِ ذل قربا حقہو, یہاں تک کہ مامون رشید نے علی ابن موسیٰ رضا ابن رسول اللہ فدق آپ کا ہے, کہا ہاں فدق ہمارا ہے, کہا کس طرح سے, کہا واتِ ذل قربا حقہو, قرابت داروں کو ان کا حق دے دیا جائے. فرزند رسول یہ آیت مدنی ہے, کہاں مدنی آیت ہے مگر سورہ مکی میں رکھ دی گئی ہے رسول کے حکم سے, اس واسطے کہ یہ حکمت سے بھری ہوئی آیت ہے, حکمتوں کے درمیان اس کا جانا ضروری تھا, اس لیے پیغمبر نے اس کو اس مقام پر رکھ دیا ہے. تو مامون نے پھر اس کے بعد قرابت کی تنقیح چاہی, یعنی اس کا تجزیہ چاہا کہ نزدیکی کیسی, تو امام نے اس نزدیکی کو سمجھایا کہ یہ نزدیکی استفا ہے, یعنی یہ بزرگی ہے, یہ پاکی ہے, یہ طہارت ہے, بندوں میں سے جس کو مصطفیٰ کرتا ہے اس کو مقرب کرتا ہے. میم قاف رے بے السابقون, السابقون اولئک المقربون, سبقت کرنے والے وہی مقرب بندے ہیں, یہی وہ مقرب بندے ہیں. ان کتاب الابرار لفی علیین, ما ادراک ما علیون, کتاب مرحوم یشہدہ المقربون. کتاب ابرار علیین میں ہے, معلوم ہے تم کو علیین کیا ہیں, یہ مقرب بندے ہیں جو ان کتابوں کو, نیک بندوں کی کتابوں کو دیکھتے ہیں, مطالعہ کرتے ہیں, مشاہدہ کرتے ہیں. یہ مقام قرب الہی ہے, یہ مقام قرب الہی ہے کہ کون کتنا نزدیک ہوتا ہے. جب یہاں تک آپ پہنچ گئے تو خداوند علی اعلیٰ نے وضاحت کی کہ ایک بیت ہے کہ جس بیت کے رہنے والے ہمارے مقرب بندے ہیں, وہ بیت بیت کعبہ ہو تو اس میں پیدا ہونے والا ہمارا مقرب بندہ ہے, وہ بیت اگر بیت نبوت ہو اور اس کی صلاحیت رکھنے والے اگر ہوں تو وہ ہمارے مقرب بندے ہیں. چنانچہ فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. وہ اللہ کے گھر جن میں مردان خدا ذکر خدا کرتے ہیں,
اور جن کو کوئی فائدہ یا کوئی دنیاوی تجارت ذکر خدا سے ہٹا نہیں سکتی، ان کو اللہ نے بلندی دی ہے، تو اس بیت کو بھی بلندی دی ہے، اہل البیت کو بھی بلندی دی ہے، گھر والوں کو بھی بلندی دی ہے۔ تو یہ مقام قرب کمال ہے، یہ مقام قرب کمال ہے۔ اب پیغمبر پہ لازم تھا، لازم تھا کہ اس قرب کو بتلائیں کہ کتنا قرب، کتنی نزدیکی۔ قربا کے معنی یہ نہ سمجھو کہ میرے قرابت دار، قربا کے معنی یہ سمجھو کہ پیغام میں حق کی حفاظت کرنے والا اپنی حفاظت کے مساعی کی وجہ سے اس قربت تامہ کا مستحق ہوتا ہے، اور وہ اس مصدریت کی منزل پر فائز ہو کر قربا پر فائز ہوتا ہے، اور اس کو قربا کہتے ہیں۔ دیکھو یہ قرب کمال ہے، صبح کو سب کے دروازے مسجد میں بند ہو جائیں گے، سب کے دروازے بند، اور سب کے دروازے بے اختیار بند کر دیے گئے۔ رسول کی ایسی مسجد تھی کہ لوگ یہ چاہتے تھے کہ ہر ایک اپنے اپنے گھر کا دروازہ رسول کی مسجد میں کھلا رکھے تاکہ اذان ہو بھی اور اپنے اپنے گھروں سے نکل کے آگے۔ آپ نے ارشاد فرمایا کہ آج سے حکم یہ ملا ہے کہ اس کی اجازت نہیں ہے، کسی کا دروازہ مسجد میں کھلا نہیں رہے گا سوا علی کے، سوا علی کے۔ عباس ابن عبد المطلب نے شکوہ کیا، میں آپ کا چچا ہوں، کیا میرا دروازہ بھی نہیں کھلا رہے گا؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا، چچا یہ میں نے اپنے حکم سے نہ کھولا ہے نہ بند کیا ہے، یہ اللہ کا حکم ہے کہ یہ کھلا رکھو، اس کو کھلا رکھا، اللہ کا حکم ہے ان کو بند کر دو، بند کر دیا۔ تو یہ مقام تقرب کمال ہے کہ کون اس قابل ہے جس کا گھر بیت الہی سے قریب ہوگا۔ کا گھر بیت الہی سے قریب ہو جائے، تو اب آپ نے دیکھا، اب قربا معین ہو گئے کہ یہ دروازہ مسجد میں کھلا، اس میں سے علی آئے، فاطمہ آئے، حسن و حسین آئے، قربا۔ اس واسطے اتفاقن کی بات ہو گئی کہ وہ نواسے بھی ہیں، وہ بیٹی بھی ہے، وہ داماد بھی ہے، یہ رشتہ جو ہے وہ اتفاقن ہے، ورنہ رشتے پر مدار تقرب نہیں ہے۔ رشتے پر مدار تقرب نہیں ہے، اس لیے کہ نبی کا ایک بیٹا طوفان کی نظر ہو چکا ہے، ایک بیٹا نبی کا طوفان کی نظر ہو چکا ہے۔ ساوی الی جبل یعصمنی من الماء، جاؤ آپ جاؤ، میں پہاڑ پہ چڑھ جاؤں گا، مجھے طوفان نقصان نہیں پہنچائے گا۔ وہ ڈوبا اور آواز آئی، لیس من اہلک، بیٹا تیرا ہے، اہل نہیں ہے۔ تو آپ نے دیکھا، بنیاد ایمان پر، بنیاد خدا پرستی پر، بنیاد تقرب الہی پر قربا کی منزل سرفراز ہوتی ہے، اور جب قربا کی منزل سے فراز ہوتی ہے تو ان کا گھر مسجد میں کھلا رہتا ہے، گھر کا دروازہ۔ اور یہی وجہ ہے کہ امیر المومنین نے ایک مرتبہ کمال جلال میں پوچھا، این الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا، کہاں ہیں وہ لوگ جو اپنے آپ کو علم میں راسخ سمجھتے ہیں ہمارے علاوہ؟ اين الذين زعموا انهم الراسخون في العلم دوننا كذبا وبغيا علينا، یہ جھوٹ ہے، یہ ہم سے بغاوت کا نتیجہ ہے کہ اپنے آپ کو کوئی اور راسخون فی العلم کہے۔ اين الذين زعموا انهم راسخون في العلم دوننا،
كذبا وبغيا علينا ان قد اعطانا الله وحرمهم. یہ ہماری ہی شان ہے کہ اللہ نے ہم کو عطا کیا, جو چیز ہم کو عطا کی دوسروں پر اسی چیز کو حرام قرار دیا. وہ اتقلن اللہ واخرجهم, اللہ نے ہم کو اندر آنے کی اجازت دی دوسروں کو باہر نکال دیا. این الذین زعموا یعلیک کلام ہے قیامت تک, اس طرح سے نقشے کے جیسے پتھر کی لکیر ہے, خصوصاً ان دلوں پر جو دل سمجھتے ہیں, جو دل سمجھتے ہیں کہ علی کیا کہہ رہے ہیں. این الذین زعموا انہم الراسخون فی العلم دوننا كذبا وبغيا علينا ان اعطانا الله وحرمهم وادخلنا الله ادخلنا الله واخرجهم. اور پھر اس کے بعد ارشاد ہوا کہ ان رفعنا الله ووضعهم, اللہ نے ہم کو بلندی دی ان کو پست کر دیا, ان کو پست کر دیا. اور اس کے بعد وہ کہیں گے اب رہ گیا یہ کہ کوئی یہ کہے کہ قبیلے سے تعلق ہے, قبیلے سے تعلق ہے. آپ نے ارشاد فرمایا درست ہے ان الائمت من قریش, دیکھیے وہ میری بحث یاد رکھیے, درست ہے کہ ائمہ قریش میں سے ہوں گے, ولیکن مگر یہ یاد رکھو کہ من ہاذ البطن من ہاشم, اپنی طرف اشارہ کر کے کہا بطن یہ ہے, اس سے امامت آگے بڑھے گی. من ہاذ البطن من ہاشم, یہ بطن ہے, اپنی طرف اشارہ کیا کہ امامت کے دارا ہم ہیں, قریش تو ہے مگر اللہ نے امامت کی امانت کو ہمارے حوالے کیا ہے. لیکن من ہاذ البطن من ہاشم, تب آپ نے دیکھا کہ مسجد کا دروازہ اور ان کے گھر کا دروازہ جب ایک ہو جائے, جب ایک ہو جائے تو اس کی رفعت معلوم ہے. یحیی بن اکتم نے دربار مامون میں امام رضا سے خواہش کی کہ فرزند رسول آپ سورہ فاطر کی آیت پڑھ رہے ہیں, ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے کتاب کا وارث کیا ان کو جن کو ہم نے اپنے بندوں سے مصطفیٰ کیا. فرزند رسول مصطفیت کو قرآن سے ثابت کیجئے, استفاء کو قرآن سے ثابت کیجئے. ارشاد فرمایا کہ قرآن میں استفاء کے ثبوت کے لیے 12 آیتیں آئی ہیں, اور اس کے بعد 12 آیتوں کو مسلسل پڑھا جس میں سے آپ نے 8ویں آیت یہ پڑھی, 8ویں آیت یہ پڑھی کہ کیسے مصطفیٰ کیا, کس طرح سے بزرگی دی. ارشاد فرمایا کہ سورہ یونس میں ارشاد ہوا, سورہ یونس قرآن مجید کا 10واں سورہ ہے, یہ اس کی آیت ہے, آیت کا نشان ہے 87. اچھا اس سلسلے میں ایک بات اور آپ کو یاد رکھنی چاہیے, دو دن پہلے میں نے سورہ قصص سے ایک آیت پڑھی ہے, 28واں سورہ 38ویں آیت, وہ آیت بڑی اہم تھی جہاں ارشاد ہوا وہ اقی ہارون, سورہ قصص کی آیت تھی وہ اقی ہارون اور میرا بھائی ہارون, 38ویں آیت ہے سورہ قصص کی. وہ اقی ہارون ہوا افصح منی لسانن, وہ مجھ سے زیادہ فصیح ہے, وہ اس کی زبان خوب چلتی ہے, وہ اچھی طرح سے اپنے مدعائے دلی کو ظاہر کر سکتا ہے, وہ فصیح ہے. ہوا افصح منی لسانن فرسلہ معیا ردان, پروردگار اس میرے بھائی کو, میرے بھائی کو جو مجھ سے زیادہ فصیح ہے
میرا مددگار بنا کے میرے ساتھ بھیج، ردعن مددگار، فرزلو ما یا ردعن، قالا سنشد عضدو کا بعقی کا اور ہم مضبوط کریں گے، ہم مضبوط کریں گے، سنشد عضد کا بعقی کا تیرے بھائی کی وجہ سے تیرے بازو کو مضبوط کریں گے، وہ نجعل لکما سلطانن اور تم دونوں کو ہم اتھارٹی دیں گے، دونوں کو، وہ نجعل لکما سلطانن تم دونوں کو اتھارٹی دیں گے، ولا یسلون الیکما بآیاتنا، کسی کی مجال نہیں ہوگی جو تم تک پہنچ سکے ہمارے معجزات کی وجہ سے، تم سب سے بلند رہو گے، وانکما ومن تبعکما اور تم دونوں، اور تم دونوں کی پیروی کرنے والے وہی غالب ہوں گے۔ یہ پرسوں یہ آیت پڑھی تھی میں نے، وہ یاد رکھنے کے قابل ہے، یہ سورہ قصص کی آیت ہے، 28 سورہ کی 38 آیت۔ اب سنیے امام کا استدلال یہ ہے، امام ارشاد فرماتے ہیں کہ سورہ یونس میں ارشاد ہوا وہ آئیں اوہینا، بہت غور سنیے، وہ اوہینا الی موسیٰ و ہارون، ہم نے وحی کی موسیٰ و ہارون کی طرف، یعنی کئی ہزار مقامات آپ کو ایسے ملیں گے جہاں ختمی مرتبت کا یہ ارشاد کہ یا علی تیری منزلت مجھ سے ایسی ہے جیسے ہارون کو موسیٰ سے تھی، اتنی کھل کر وضاحت کے ساتھ سامنے آئے گی یہ حقیقت کہ معلوم ہوتا ہے یہ بھی ایک معجزہ پیغمبر ہے۔ تو واوحینا الی موسیٰ و ہارون، ہم نے وحی کی موسیٰ و ہارون کی طرف، ان تبوّا لقومکما بمصر بیوتا، تم دونوں جاؤ اور اپنی قوم کے لیے تم دونوں گھر بناؤ مصر میں، یعنی ابھی دریا سے پار ہو کے نکلے ہیں اور فرعون کے لشکر کو نظر دریا کیا ہے، وہ غرق ہو چکا ہے، ارشاد ہوا کہ تم دونوں اپنی قوم کے لیے گھر بناؤ، وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً اور تمہارے گھروں کو قبلہ قرار دو۔ موسیٰ و ہارون کا گھر ان کی قوم کے لیے قبلہ ہے۔ جب امام نے اس آیت کو پڑھا، علماء اسلام نے کہا فرزند رسول یہ تفسیر تو خاص آپ کے گھر ہی کے لیے ہے، ہم تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ ارشاد فرمایا کہ قرآن کی تفسیر کبھی کبھی ہم احادیث رسول سے کرتے ہیں، رسول نے یہ فرمایا کہ انت منی بمنزلت ہارون من موسیٰ، تو جہاں جہاں ہم دیکھتے جاتے ہیں کہ کہاں کہاں ہارون اور موسیٰ کو ملا کے حکم دیا ہے، تو اس آیت کی تفسیر تھی کہ پیغمبر نے سب کے دروازے بند کر دیے اور علی کے دروازے کو کھلا رکھا، یہ بتلانے کے لیے کہ یہی دو گھر ہیں جو امت کے لیے قبلہ بنیں گے۔ یہ عجیب آیت ہے، سورہ یونس کی آیت ہے کہ واوحینا الی موسیٰ و ہارون، ہم نے وحی کی موسیٰ کی طرف اور ہارون کی طرف، ان تبوا لقومکما بمصر بیوتا، تم دونوں اپنی قوم کے لیے مصر میں گھر بناؤ اور اپنے گھروں کو ان کے لیے قبلہ قرار دو۔ تو یہاں گھر ان کا قبلہ عالم ہے، تو باپ نے دیکھا آغاز بھی قبلہ، انجام بھی قبلہ، اس سے بڑھ کے کوئی اور رفعت ہے؟ اس سے بڑھ کے کوئی اور بزرگی ہے؟ اس سے بڑھ کر کوئی اور علو ہے؟ ولادت اللہ کا گھر، شہادت اللہ کا گھر، جب تک رہے اللہ ہی کے گھر سے دروازہ ملا رہا، تو ان کو اتنی قربت ہے اس گھر سے، اتنی قربت ہے اس گھر سے، یہ محافظ ہیں اس گھر کے۔ اب ایک مستقل مسئلہ ہے، وہ ظاہر ہے کہ یہ وقت نہیں ہے کہ میں نے کبھی عرض کیا تھا اور میں شاید ہمیشہ کہتا بھی رہوں گا، توحید، عدل، عصمت نبوت، قیامت،
قضاء و قدر، قرآن، یہ وہ مسائل ہیں کہ جن مسائل پر سوا آل محمد کے کسی نے گفتگو نہیں کی. یاد رکھیں گے آپ، کسی نے قضاء و قدر پہ کسی نے گفتگو نہیں کی، عدل الہی پہ کسی نے گفتگو نہیں کی. یہ آج جو ٹھوکریں کھا رہے ہیں وہ اسی لیے ٹھوکریں کھا رہے ہیں کہ انہی کے گھر کو چھوڑ رکھا. وہ جس کا دروازہ خدا کے گھر میں کھلتا ہے انہی کو چھوڑ رکھا ہے. دیکھا آپ نے، یعنی پیغمبر اسلام کے احادیث کو دیکھیے، تمہارا دروازہ یہاں کھلا رہے، یہ اللہ کا گھر ہے. اور اس کے بعد کہا انا دار الحکمہ وعلی بابہا، میں حکمت کا مکان ہوں، علی اس کا دروازہ ہے. انا مدینۃ العلم وعلی بابہا، میں شہر علم ہوں، علی دروازہ ہے. تو یہ دروازہ معنوی دروازہ ہے، کوئی واقعی شہر نہیں ہے، فصیل نہیں ہے. دنیا نے سمجھا واقعی شہر ہوگا تو چھت بھی اور کھڑکیاں بھی اور دیواریں بھی، اس کا فرش بھی. تو دیکھا آپ نے، جب معنویت سے انسان ہٹ کے، معنویت سے ہٹ کے لفظوں میں آ کے الجھ جاتا ہے تو کہاں کہاں ٹھوکریں کھاتا ہے. علم کے شہر کو چھت سے کیا تعلق ہے، علم کے شہر کو کھڑکیوں سے کیا تعلق ہے. ظاہر ہے مگر کھڑکی کا تصور رہا اور رہنا چاہیے، اس لیے کہ جب یہ حکم دیا کہ سب اپنے اپنے دروازوں کو بند کرو تو لوگوں نے کہا ایک معروضہ کا کیا کا ذرا سی کھڑکی رکھیں، ذرا سی کھڑکی رکھیں آپ کو دیکھنے کے لیے. ارشاد میں اس کی اجازت بھی اللہ نے نہیں دی ہے، وہ کھڑکی بھی بند کی جائے دروازہ بھی بند کی جائے. تو اتنی قربت تامہ جو حاصل ہے قربا کو، وہی منزل ہے کہ جہاں انسان ان کو مقام تقرب کمال پر پاتا ہے اور محسوس کرتا ہے کہ انہوں نے اس قرب کو حاصل کیا ہے، حاصل کیا ہے اور ثابت کیا ہے کہ یہ فقط فضل و عطا نہیں ہے، یہ فقط فضل و عطا نہیں ہے بلکہ یہ عدل و انصاف بھی ہے. ہر ایک کو نہیں دیتا، ہر ایک کو دے تو فضل ہے. یہ فضیلت ہر ایک کو اگر دے دے تو رحمت ہی رحمت ہے، کرامت ہی کرامت ہے. مگر ہر ایک کو کیسے دے گا، ظلم ہو جائے گا، ظلم ہو جائے گا. وضع الشیء علی غیر محلہ، کہ اس میں استطاعت نہیں ہے، آپ اس کو دیے جا رہے ہیں، اس میں قابلیت نہیں ہے، اس کو دیے جا رہے ہیں، وہ مر جائے گا، وہ برداشت نہیں کر سکتا. اکبر الہ آبادی نے معلوم نہیں کس رنگ میں کہہ دیا، کہا حضرت منصور انا بھی کہہ رہے ہیں حق کے ساتھ، حضرت منصور انا بھی کہہ رہے ہیں حق کے ساتھ، دار تک تکلیف فرمائیں جب اتنا ہوش ہے. اب آپ جب انا کے بعد حق بھی کہہ رہے ہیں تو انا ایک ہے، حق ایک ہے. آپ نے انا اور حق کو ملایا کیسے، حق حق کہتے یا فقط انا انا کہتے. حضرت منصور انا بھی کہہ رہے ہیں حق کے ساتھ، دار تک تکلیف فرمائیں جب اتنا ہوش ہے. تو بیچارے کو دار پہ پہنچا دیا، آپ نے دیکھا دار پہ پہنچا دیا، اس لیے کہ وہ خود یہ نہیں سمجھ رہا تھا کہ اس کی منزل کیا ہے، اس کی منزل کیا ہے، اس کا مقام کیا ہے. تو بے صلاحیت عطا، بے استطاعت فضل، بغیر صلاحیت بخشش انسان کو اور تباہ کر دیتی ہے، انسان کو اور تباہ کر دیتی ہے. اب وہ دے
تو کیوں دے؟ وہ ظالم تو نہیں ہے، مگر خود بندہ اگر کوئی جگہ کو چھین لے کہ یہ تو میری جگہ ہے، تو ظاہر ہے کہ وہ اپنے نتیجے پہ پہنچے گا، وہ اپنی سزا کو بھگتے گا، وہ اپنے انجام کو دیکھے گا، اور آخر میں اسی معذرت کے ساتھ مر جائے گا، کاش میں وہ کام نہ کرتا. تو اس طرح سے صلاحیتوں کے ساتھ عطا ہے، عطا ہے، یہ سچ ہے، یہ سچ ہے کہ انتخاب اسی کا ہے، انتخاب اسی کا ہے، مگر جس نفس کو چنا یہ سمجھ کے چنا کہ اگر اس کو بدر میں بھیجیں، احد میں بھیجیں، قیبر میں بھیجیں، قندق میں بھیجیں، حنین میں بھیجیں، تو وہ اپنے مالک کی رسوائی کا باعث نہیں بنے گا. یہ سمجھ کے چنو کہ اگر اس کو بدر میں بھیجیں، احد میں بھیجیں، قیبر میں بھیجیں، قندق میں بھیجیں، حنین میں بھیجیں، تو وہ اپنے مالک کی رسوائی کا باعث نہیں بنے گا. بشرط حیات، بشرط صحت اگر میں اس قابل رہوں انشاءاللہ، تو کل ظاہر ہے کہ ہم حسب عادت بدر پہ گفتگو کریں گے، کیونکہ بڑے دور رس نتائج ہیں اس لڑائی کے. تاریخ کے دھارے پر جگہ جگہ بدر نے عالم اسلام کو متاثر کیا ہے، جگہ جگہ بدر نے عالم اسلام کو متاثر کیا ہے، اور بڑی دور تک اس کا اثر گیا ہے، اور بہت ہی تاریخ پر اثر انداز ہے یہ لڑائی. کل ظاہر ہے ہر جگہ تذکرہ ہوگا، ہم بھی ذکر کریں گے، ہم بھی مسلمان ہیں، ہم کو بھی خوشی ہوئی ہے اس فتح کی، اور پھر خصوصاً ایسے موقع پہ جبکہ دشمنوں نے ہماری مملکت کو ہر طرف سے گھیر رکھا ہے، کچھ بڑی طاقتیں دشمنوں کی مدد کرنا چاہتی ہیں، تو ایسے موقعوں پر بدر یاد نہ آئے تو پھر کیا یاد. تو بدر کو یاد کرنا ضروری ہے، سب مسلمانوں کو یاد کرنا ہے، بشرطے کہ کوئی اس منزل پر آ جائے، اس منزل پر آ جائے جہاں میں کچھ دنوں پہلے عرض کر رہا تھا، کہ فوجیں نہیں لڑتی، انسان تنہا لڑتا ہے، اکیلا لڑتا ہے. ایک سپاہی کی ضرب کرتی ہے کار سپاہ، اشہد ان لا الہ، تو ایک سپاہی کی ضرب چاہیے، وہ کہیں ہو، تو اب ظاہر ہے کہ 17 کی رات ہے، کل 17 رمضان ہے، دیکھتے دیکھتے یہ دن گزر گئے، کچھ دن باقی ہیں، جو بھی خدمت ہو سکے گی، بہر صورت کوشش اس عمر کی ہے کہ یہ وقت اچھا گزر جائے. تو یہ وہ گھرانہ ہے کہ جن کی صلاحیتوں کو ٹٹولا جا چکا تھا، اور ان کو نعمتوں سے نوازا گیا تھا، اور یہ کہا گیا تھا کہ نعمتیں ان پر مبذول کرتے ہیں، صلاحیتوں کو دیکھ کر، اب گھر ان کا گھر، راستہ ان کا راستہ، صراط الذین انعمت علیہم. تو یہی میں اس دن کہہ رہا تھا کہ ان کے گھر کے راستے کا نام اسلام.
صراط الذين انعمت عليهم، یہ صراط مستقیم ہے، یہ صراط مستقیم ہے، ان کا راستہ، ان کے گھر کا راستہ، جن پر نعمتیں نازل ہوئیں ان کا راستہ. بہر صورت ان ہستیوں کا تذکرہ جن پر نعمتیں نازل ہوئی ہیں ہمیشہ ہمارے دلوں کو منور کرتا رہے گا. آج بے اختیار دل یہ چاہتا ہے کہ اختتام کلام پر ان صاحبان نعمت کا تذکرہ ہو کہ جنہوں نے ہم کو یوں تو ہزاروں نعمتیں دیں، لاکھوں نعمتیں دیں. سب سے پہلے نعمت طیب ولادت دی، نعمت طہارت ولادت دی، اس سے بڑھ کے اور کیا نعمت ہو سکتی ہے؟ اور پھر اس کے بعد نعمتیں ہی نعمتیں. لمن خاف مقام رب ہی جنتان، جو اپنے رب کی منزلت سے ڈر جائے، اپنے مقام سے ڈر جائے، اس کے لیے دو جنتیں ہیں، جنت عقلی ہے اور وہ جنت ہے جس کا وعدہ کیا گیا ہے. تو اس طرح سے ہم ان نعمتوں کا کیا ذکر کریں، مگر ان نعمتوں میں ایک نعمت ہے جس کا ارسطو نے تذکرہ کیا بڑے عجیب انداز میں. تو میں نے آج سے بہت دن پہلے خالق دینا ہال کی پہلی محرم کی تقریر ہی میں نے یہ تذکرہ کر دیا کہ ارسطو کہتا ہے غم بھی ایک نعمت ہے. ارسطو کا خیال یہ ہے غم ایک نعمت ہے، اور اس نعمت کو وہ کہتا ہے کیتھارسس، CATHARSIS. کیتھارسس، کیتھارسس یونانی زبان کا لفظ ہے کہ جس کے معنی ہیں حقیقت میں میڈیسن میں معدے کا مصلح، مزاج کا مصلح، یعنی جو طبیعت کی اصلاح کرے. تو کہتا ہے غم کیتھارسس ہے، مصلح جسم ہے غم. یہ نعمت اسی گھرانے نے دی، کسی اور سے نعمت نہیں ملی، کسی اور سے یہ نعمت نہیں ملی. دنیا چیختی رہ گئی، چیختی رہ گئی، ارے دو مہینے آٹھ دن یہ لوگ روتے ہیں، تم ایک دن تو رو. میں اس محفل میں تھا جہاں یہ آواز بلند ہو رہی تھی، ایک دن تو تذکرہ ہم کریں گے رو. مگر وہ نعمت ہے، وہ ہر کس و ناقص کو نہیں دیتے، ہر کس و ناقص کو نہیں دیتے. یہ اس کا عادل ہے جس کی صلاحیتوں کو دیکھتا ہے، جس کی استطاعت کو دیکھتا ہے، اس کو یہ نعمت دیتا ہے. وہ نعمت بانٹتے ہیں، بانٹتے ہیں یہ کہہ کے غم ہمارا ہے، مگر دوست وہ ہے جو ہمارے غم میں مغموم. فل یحزن لحزننا فل یفرح لفرحنا، خوش ہو ہماری خوشی میں، غمگین ہو ہمارے غم میں خوشی، ان کی خوشی غم، ان کا غم. تو ایک کیتھارسس ہے غم، مصلح انسان ہے، مصلح قلب ہے، مصلح حیات ہے. مادہ فاسد ہے جسم و روح کو یہ غم نکال کے پھینک دیتا ہے. اصل ترجمہ کیتھارسس کا یہ ہے. تو غم دیا، اور ایسا غم دیا کہ اگر تم کو غم دنیا رونے پر آمادہ کرے تو نہ رونا، مجھے یاد کر لینا، مجھے یاد کر. اگر تم کو زحمت دنیا میں رونا آئے تو تمہاری آنکھوں میں آنسو نہ آئے، مجھے یاد کر لینا. تو کیا غم دیا، کہاں سے کہاں تک سلسلہ، کہ جس سے حیرت سی ہوتی ہے سوچتے ہوئے کہ اگر کسی ایک واقعے کو کہیں سے اٹھایا جائے، کہیں سے اٹھایا جائے، کہ اس سے بڑھ کر کوئی صورت غم نہیں ہے. میرا دل کتنا چاہتا ہے کہ میں بعض حقائق کو آپ کے سامنے رکھوں، مگر معلوم نہیں کیا بات ہے، وقت کا تقاضا ہے کہ نہیں، مگر آپ سوچتے تو ہوں گے، سوچتے تو ہوں گے کہ ظلم تو سب پہ ہوئے اور اب بھی ہو رہے ہیں،
اب بھی ہو رہے ہیں. کبھی موقع ملا تنہائی میں مقابلہ کرنے کا, کبھی موقع ملا مقابلہ کرنے کا, کیا کیا بات ہے جو کربلا یاد ہے. اور دنیا ہر منزل پہ یہ کہے جا رہی ہے یہ کربلا یہ کربلا یہ کربلا, کیا بات ہے کیا بات ہے کہ کربلا کیوں یاد ہے, کیا فرق ہے کیا فرق ہے؟ اتنا ستایا, اتنی مصیبتیں ڈالیں, آج بھی یہ مصیبتوں سے ہم دو چار ہیں. جو آتا ہے کچھ ایسے ہی واقعات بیان کرتا ہے. ان سب کے باوجود, ان سب کے باوجود ذرا دیکھو تو, سوچو تو کہ فرق کیا ہے. اچھا ہے آپ کچھ کام لیں, شاید آنے والی تقریروں میں پھر یہ بحث چھڑے تو وہاں گفتگو ہو. تو اتنا غم ملا کہ کہیں کسی مقام پر اگر آدمی ایسا محسوس کرے کہ بھائی تذکرہ کرتے کرتے تھک گئے, تو میں ایسا محسوس کرتا ہوں کہ یہ تصور ہی غلط ہے. تھکنے کا تو نام ہی نہیں, تھکنے کا نام نہیں ہے. دیکھیے غم کی صورت یہ ہے کہ خود غم تھے, مجسم غم تھے, غم کو بانٹا, پھر گھر والوں کو دیا اور کہا اب یہ غم تمہارے حوالے. اور ایک بچی عصر عاشور خیمے کے دروازے پر انتظار کرتے کھڑی ہو گئی کہ بابا آئیں گے بابا آئیں گے, وہ بابا نہیں آئے. اور وہ انتظار ہوتا ہی رہا, کبھی خیمے کے دروازے پہ کھڑی ہوتی تھی, کبھی قید خانے کے دروازے پہ کھڑی ہونے لگی. ایک دن تو خیمے کے دروازے پہ کھڑی تھی, اب مہینوں قید خانے کے دروازے پہ کھڑی ہوتی. آؤ بابا آؤ چچا. شام کی عورتیں اطراف جمع ہوتی, بی بی کچھ اپنے واقعات بیان کیجئے, بی بی مدینے کا حال بیان کیجئے, بی بی آپ کے بابا آپ کو کتنا چاہتے تھے, بی بی آپ کے بابا آپ کو کیا کھلاتے تھے, بی بی آپ کے بابا سینے پر کس طرح سے سلاتے تھے. بچی باتیں کرتی, شام کی عورتیں روتی, سارا دن گزر جاتا, غم پھیلتا جا رہا تھا, غم پھیلتا جا رہا تھا کہ ایک مرتبہ اراکین مملکت شام نے جا کے اپنے امیر سے کہا, امیر کیا غضب ہے, یہ کس گھرانے کے قیدی ہیں, آج مہینوں ہو گئے ہمارے گھروں میں چولہے نہیں جلتے, ہماری عورتوں نے پکوان چھوڑ دیا ہے, صبح ہوتی ہے تو قید خانے کے پاس جا کے کھڑی ہو جاتی ہے اور کسی بچی سے باتیں کرنے لگتی ہے. اے امیر اب تو رہا کر دے, اب تو آزاد کر دے. اور اسی طرح سے مسلسل انہوں نے خواہشیں کی. ایک دن پھر صبح ہوئی اور پھر عورتیں جمع ہوئی اور جا کے دروازے کے سامنے بیٹھ گئیں. آج وہ دروازہ سنسان تھا, آج وہ دروازہ اداس تھا, آج دروازے پر کوئی نہیں آیا. تو بڑے انتظار کے بعد شام کی عورتوں نے پکارنا شروع کیا, بی بی باہر آؤ, بی بی باہر آؤ. تو زندان بان نے کہا, ارے کس کو پکار رہی ہو, جس بچی کو یاد کر رہی ہو وہ رات کو مر گئی. الہی و سیدی و مولایا و خداوند واسطہ محمد و آل محمد.